أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سے جنجوا. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. 80 سال کے گناہ معاف، 80 سال کی عبادت کا ثواب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. 80 سال کے گناہ معاف. ناظرین، آج کا وظیفہ ہمیشہ کی طرح ایک بہت ہی اہم وظیفہ ہے. ناظرین، آج کا وظیفہ درود پاک کے بارے میں وظیفہ ہے. ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا تحفہ بھیجنے والے کو اس دنیا میں بھی کامیابیاں ملتی ہیں اور آنے والے جہاں میں بھی. ایسے شخص کی صفات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود فرمائیں گے. ناظرین، آج کا درود پاک بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. اسے ہفتہ میں صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے. ناظرین، اس درود پاک کو ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، آپ کو قلبی سکون و راحت ملے گی. ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جو شخص جمعہ کے دن نماز عصر کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود پاک پڑھے گا، اس شخص کے 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے اور اس شخص کے لیے 80 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جائے گا. ایک روایت میں ہے کہ مجھ پر درود پاک پڑھنا پل صراط پر گزرنے کے وقت نور ہے. ناظرین، کتنا اجر ہے کہ 80 سال آج کل ایک انسان کی اوسط عمر ہوتی ہے، تو انسان ایک بار بھی پڑھ لے تو ساری زندگی کے گناہ معاف اور ساری زندگی کی عبادت کا ثواب ملے گا. درود پاک یہ ہے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.